खुद आगाही खुलते हैं गुलामों पर اسرار شہنشاہی جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی راضی ہو غزالی ہو کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحرگاہی حق گوئی و بے باقی اللہ کے شیروں کو آتی نہیں روباہی اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی فقیر اولم ہو جس کی فقیری میں ہوئے اسد اللہ تخت و تاج میں نے لشکر و سپاہ میں ہے جو بات مرد قلندر کی بارگاہ میں ہے اپنے من میں ارے اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن میاں پانی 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 کر گئی مجھ کو قلندر کی یہ بات ارے پانی پانی
بعد تو جھکا جب غیر کے آگے نہ تن تیرا نہ من Shabbat.
Shabbat.
Thank you.
علي امام من استوم لم غلام علي علي
زہِ عز و جلالِ بوترابِ فخرِ انسانِ علیِ مرتضیٰ مشکل کشائے شہرِ یزدان میں ولیِ حق وصیِ مصطفیٰ دریائے فیضانِ امامِ دو جہانِ قبلہِ دینِ و ایمانِ امیرِ کشورِ فقرِ شہِ اقلیمِ عرفانِ امیرِ کشورِ فقرِ شہِ اقلیمِ عرفانِ خدا گوئے خدا بینِ خدا دانِ خدا شانِ پیمبر برسرِ منبر نشست و خواند مولا یش کتا مولا یش را باشد اندر خلق برہان علی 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 سلطان صاحب سریر آمدی علا کل شاہین قدیر آمدی تو سلطان صاحب سریر آمدی علا کل شاہین قدیر آمدی علی نام کردی بملک عرب بسوئے غریبا امیر آمدی علی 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 مشہور دو جہاں میں سخاوت علی کی ہے دل سے علی جو شیر خدا کا جو نام لے واللہ گرتے گرتے خدا اس کو تھام لے خیبر شکن شوہر خیر النساء بھی ہیں داماد مصطفیٰ بھی ہے شیر خدا بھی ہے میاں ایک روز کا میں تم کو سناتا ہوا قیاب بیٹھے ہوئے تھے مسجد نبوی میں مصطفیٰ گھیرے ہوئے تھے آپ کو اصحاب باصفا جیسے کہ چاند تاروں کی محفل میں جلوہ گاہ
اتنے میں ایک سائل مفلس نے آن کر یوں عرض کی ادب سے کہ یا سید البشر کہ دو لڑکیاں جوان ہیں گھر میں میرے مگر دو لڑکیاں جوان ہیں گھر میں میرے مگر شادی کروں گا دونوں کی اتنا نہیں ہے ذر چاہو جو تم تو کام میرا مصطفیٰ بنے چٹکی اٹھا دو خاک کی تو کیمیا بنے دینار دو سو مجھ کو مل جائے یا نبی ہو جائے پورا کام تو پھر میرا واقعی فرمایا مصطفیٰ نے علی سے کہ یا علی پورا کرو سوال یہ سائل کا تم علی آسان کام کر دو یہ مشکل کا تم علی ارے مشکل کو اس کی حل کرو مشکل کشا علی سائل نے بدگمانی یہ سنتے ہی دل میں کی محتاج خود علی ہے مجھے دیں گے کیا علی لیکن علی نے کہہ دیا سائل سے بے خطر میاں اللہ کا ارساز ہے چلیے ہمارے گھر سائل کے ساتھ آئے علی گھر یہ آن کر سب فاطمہ سے کہہ دیا حکم شہ بشر اے فاطمہ یہ حکم شہ خوش خصال ہے سائل ہے میرے ساتھ کہو کیا خیال ہے سن کر یہ فاطمہ نے کہا یا علی سنو سائل کو دیں گے بخدا گھر میں تو کچھ تو ہو فرمایا یوں علی نے اگر حکم تم کرو اج میں جا کے رہن رگ دوں حسن اور حسین کو سن کر یہ فاطمہ نے کہا دل کو تھام کر قربان دونوں لال محمد کے نام پر علی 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 مشکل کشانے ڈالی محلے پہ جب نظر آئے نظر وہ دور سے لگتے دل جگر آواز دی کہ آؤ ادھر اے میرے پسر سن کر صدا وہ کھیل کو بھی چھوڑتے ہوئے آئے حسن حسین وہاں دوڑتے ہوئے پیشانی چومی چوم کے فرمایا آپ نے تم دونوں میرے لال ہو ایک بات ہے تم سے فرمان مصطفیٰ ہے یہ سائل کے واسطے میں چاہتا رہن رکھ دوں کہو تم کو اس لیے حسنین میرے بھی سات مرضی یہی ہے بطول کی کہ جان جائے پر بات نہ جائے رسول کی علی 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 علی
حسن حسین نے بے ساختہ کہا بابا بے خوف رہن رکھ دو ہمیں غم نہیں ذرا میاں پورا کرو سوال یہ سائل قبر والا کٹوا دیں گے نانا جا کے اشارے پہ ہم گلا پورا کرو جو حکم رسول علام ہو پھر اور کام پہلے محمد کا کام ہو علی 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 حسن حسین کو حضرت علی چلے سائل کو ساتھ لے کے علی مرتضی چلے پہنچے پھر مالدار یہودی کے گھر علی سائل کو تاکہ دے سکے مطلوب اظہر علی دینار 200 چاہیے دینار 200 دے سن کر کہا یہودی نے مشکل کشا سے یوں مولا ناراض ہو نہ جاؤ تو ایک بات میں کہوں دینار 200 آپ ابھی مجھ سے لیجئے رکھ لوں گا دونوں نور نظر رہے نا آپ کے اس پر بھی ایک شرط ہے اور شرط وہ یہ ہے مولا دے دیں گے آپ میری رقم پہلے شام کے دن ڈوب جائے گا تو ملیں گے نہ دونوں لال فرمائیے جناب کا اس میں ہے کیا خیال قدرت خدا کی نیکی ہے بیٹا اس کے نہ تھا اس واسطے یہ شرط رکھی اس نے برملا سوچا کہ ہیں غریب سید الافسیہ کیا دے سکیں گے پہلے رقم شام کے بھلا دن ڈوبنے سے پہلے رقم لا سکیں گے کیا مجھ سے حسن حسین کو لے جا سکیں گے کیا تو لے کر رقم یہودی سے سائل کو دے دی پھر دے کے پوچھا اب تو ضرورت رہی نہیں میاں جا اب تو پورا ہو گیا ارشاد شاہ دین گھر آئے گھر میں فاطمہ بیٹھی ہوئی تھی پوچھا جو فاطمہ نے تو حیدر یہ بول اٹھے دینار 200 لے کر رہن لال رکھ دیے سن کر یہ فاطمہ نے کہا یا خدایا گھر میں تو ایک پائی نہیں کون لائے گا کیا جانے حشر ہوگا میرے دونوں لال کا حضرت علی تو سو گئے گھر اپنے آن کر شیر خدا تھے آپ کو کس بات کا تھا ڈر اتنے میں وقت ہو گیا غمناک شام کا یعنی کہ آفتاب جہاں تھا کہ چھپ گیا اور وہ یہودی لوگوں سے کہتا تھا دیکھنا آئیں گی اب علی تو علی کو ملے گا کیا باتیں یہودی کرتا تھا قصہ ہے مختصر آرام کر رہے تھے جناب علی ادھر بچوں کا بی بی فاطمہ کو آ گیا خیال آنسو بھرائے آنکھ میں کچھ ہو گیا ملال مغرب کا وقت ہو گیا زہرا جو جلد جلد اٹھی جناب علی کو جگانے کے واسطے آنسو بھرائے آنکھ میں جو وہ نکل پڑے رخسار پر وہ حیدر کرار کے گرے آنسو بہائے فاطمہ دل فگار نے اور موتی
بنا دیا انہیں پروردگار نے علی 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 چہرے پہ جاگ اٹھے آنسو کے موتی بن گئے موتی کو دیکھ بے حد بے حد علی و فاطمہ دلشاد ہو گئے پھر تو جناب شیر خدا اٹھے شان سے اور اٹھ کے سیدھے جوہری بازار کو گئے تھے دونوں موتی ہاتھ میں دلدل سوار کے ایک جوہری کو بیچ دیئے موتی آپ نے تو موتی 2000 کی قیمت میں بک گئے دینار 200 آپ فقط پاس رکھ لیے باقی خدا کی راہ میں خیرات کر دیئے علی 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 پہنچی یہودی کے آپ گھر سورج غروب ہو چکا تھا پہلے ہی مگر حضرت علی یہودی کو جب آگئے نظر بولا یہودی آگئے ہیں جناب ادھر میاں آنا تھا کیونکہ آپ کو مغرب سے پیشتر بیکار ہے یہ گفتگو بیکار ہے یہ در جب دے چکے زبان کو ملیں گے نا آپ کو مولا یعنی حسن حسین ملیں گے نا آپ کو کیونکہ اب تو غروب ہو چکا ہے سورج دیکھ لو چلنے لگے چراغ ہر ایک گھر میں شام اوروں سے پوچھ لیجئے گر مجھ پر یقین ہو تو نکلا زباں سے آپ کی فلفور مومنوں شیر خدا کا جبکہ اشارہ ذرا ہوا سورج خدا کی شان سے جلوہ نما ہوا علی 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 کا قول جو نکلے مکان سے دیکھا یہودیوں نے تو حیران رہ گئے رکھی نبی کی بات جو دلدل سوار نے اس کی بھی بات رکھ لی ہے پروردگار نے جتنے یہودی تھے وہ مسلمان ہو گئے اے سیف یعنی عامل قرآن ہو گئے علی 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 لے وہ
لے وہ نجف کی سمت سے آنے لگی صدا لے وہ نجف کی سمت سے آنے لگی صدا اے مطرب حسین میری انجمن میں آ آ آ چھوم کر ذرا نغمات نو سنا ساقی میرا سلام ادب لے کے میں چلا کہ مولا اے کائنات اور آواز دے مجھے اے جبرائیل طاقت پرواز دے مجھے علی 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 پیر ولی ہے پیر پیر علی تیرا پیر ولی ہے دل پر بسم اللہ